ناظرین یہاں پہ پولیس نے راستہ بند کیا ہوا ہے اور یہ دیکھ رہے ہیں راستے کس طرح گرایا جاتا ہے. ناظرین یہ پولیس موجود ہے یہاں سے آگے شدرا کے علاقے ہے راستہ یہاں پہ کس طرح کھلا جاتا ہے. ناظرین راستے کو روا لیا ناظرین پولیس آ چکی ہے ناظرین پولیس آ چکی ہے ناظرین رستے پہنچ چکی ہے ناظرین رستے پہنچ چکی ہے آئی لو یو پنجاب پولیس جی ناظرین یہاں پہ پولیس نے راستہ بند کیا ہوا ہے اور یہ دیکھ رہے ہیں راستے کس طرح گرایا جاتا ہے. ناظرین یہ پولیس موجود ہے یہاں سے آگے شدرا کے علاقے ہے راستہ یہاں پہ کس طرح کھلا جاتا ہے. ناظرین راستے کو روا لیا ناظرین پولیس آ چکی ہے ناظرین پولیس آ چکی ہے ناظرین رستے پہنچ چکے ہیں ناظرین رستے پہنچ چکے ہیں.